Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. آداب عرض ہے بہران رحمت میں آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں. آپ یقیناً سوچ رہے ہوں گے کہ میں کچن میں اتنا وقت کیوں گزارتا ہوں, میں کیا کہہ سکتا ہوں, یہاں کی مہک ہی اتنی اچھی ہے کہ مجھے کھینچتے ہوئے لے آتی ہے. جی شیف, تھینک یو. اور یہ بائٹس ہم نے بنا لیے ہیں اور اس کو ٹیشو پر ہم نے, یہ آپ اسی طرح بھی سرو کر سکتے ہیں, یعنی کہ کوئی آپ سوس وغیرہ دے دیں ساتھ میں. نہیں مگر آپ تو کہہ رہے تھے کہ آپ اس کو آن اے بیڈ آف, میں ایک یعنی کہ ایڈوائس دے رہا ہوں. اچھا, آپ چاہیں آپشن دے رہے ہیں. آپشن یہ ہے کہ آپ اس میں اس کو اس طرح سے بھی سرو کر سکتے ہیں, اور اس کے ساتھ جو ہم سوس بنانے جا رہے ہیں اس کے بارے میں آپ کو بتانے جا رہے ہیں کس طرح سے ہم نے بنانا ہے. ہم نے لینا ہے بٹر, اور تھوڑے سے بٹر کے ساتھ بہت سمپل سمپل سی چیزیں ہیں جو ہم ایڈ کریں گے اس میں. پہلے ہم نے بٹر پورے پین کو اچھی طرح سے گریسی کر لیں, اس کے بعد آپ نے ہاٹ چلی سوس ڈالنا ہے اس میں, ٹھیک ہے, گارلک پاؤڈر سمپل, اور کالی مرچ اگر کٹی ہوئی ہو تو بہترین ہے, ورنہ آپ اسے بھی خود پیس بھی سکتے ہیں. جی جی بالکل. اور تھوڑا سا کیچپ اور ساتھ میں چینی, ہاں تھوڑی, لولی. اس کے بعد یہ ہمارا سوس جو ہے, یہ چینی بھی ڈلی ہے, چینی بھی ڈلی ہے اس میں, تو زبردست. اس کے بعد ہم نے اسے مکس کرنا ہے. جب یہ سوس پوری اچھی طرح سے تمام چیزیں آپس میں مکس ہو جائیں, اس کے بعد آپ نے یہ بائٹ جو ہے اس کے اندر, تاکہ یہ پوری چکن کو دوبارہ سے کوٹنگ ہو جائے, کوٹنگ ہو جائے اس کی. واہ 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 جی, اور اسے اچھی طرح سے, یہ تو واقعی انسان کے صبر کی کا ٹیسٹ ہوتا ہے جب آپ کے ساتھ کھڑا ہو جائے. جی جی. اور اس کے بعد اس کے اوپر اگر بچوں کو سرو کر رہے ہیں ٹوتھ پکس لگا کر دے دیں تاکہ کپڑے بھی خراب نہ ہو. اور آج جو ہے نا بہترین افطار ہونے والی ہے آپ لوگوں کے ساتھ, بہترین افطار. یہ ہم بفلو, اور یہ ہم نے کیبج کا بیڈ بنایا ہے. اسے صرف بیڈ کے طور پر استعمال نہ کریں, اس میں آپ دو تین پیس آپ نے اس کے ڈالے اور اسے آپ فولڈ کر لیں, فولڈ کر کے تاکہ آپ کے جسم میں سبزیاں بھی جائیں چکن کے ساتھ, ٹھیک ہے. یہ اس طرح سے بفلو ونگز آن اے بیڈ آف کیبج, بٹ آلموسٹ لائک اے کیبج سینڈوچ. بالکل, اس طرح سے آپ نے اس کے اوپر اس کو ایسے ڈال لیں گے. اور یہ بیکنگ سوڈا کی ترکیب جو آپ نے ہمیں دکھائی, اس سے چکن موائسٹ رہتی ہے, بالکل اوپر سے کرسپی ہوگی اندر سے جوسی ہو رہے گی, زبردست. اور اس کے اوپر آپ تھوڑا ہری پیاز یا گرین چلی وغیرہ. اچھا ماشاء اللہ ماشاء اللہ, یہ شیف کی شیف گزار کی خاصیت یہی ہے کہ جو بھی پکا کے ہمیں دکھاتے ہیں وہ اتنا سمپل ہوتا ہے کہ لگتا ہے کہ فوراً انسان گھر جا کے اسے دوبارہ ٹرائی کر لے. کوشش میری رمضانوں میں یہی رہی ہے, میرا ٹارگیٹ رہا ہے کہ میں نے جو ریسیپی تقریباً ہم نے ایک مہینے پہلے سے بنائی ہوئی تھی ریسیپیز, اس میں میں نے فوکس یہ کیا تھا کہ کچن میں کم سے کم ٹائم میں بالکل ایسی چیز بن جائے جو آپ مہمانوں کے سامنے سرو کرتے ہو آپ کو فخر بھی محسوس ہو اور چیز بھی آپ کو اچھی لگے, ٹھیک, اور مہمان جب کھائیں گے تو ایک نرالی سی چیز. بالکل بالکل زبردست. یہ ہماری ایک ریسیپی تیار ہو چکی ہے, اور اس پہ ہم تھوڑی سی گرین یا ہری پیاز یا چلی سے جو ہے گارنش کر لیں. اور یہاں ہمارے پاس جو ہے نوڈل جو رولز ہیں وہ تیار ہو رہے ہیں. یہ ہے بیسکلی کرسٹل نوڈل, بڑے کرنچی سے ہوتے ہیں یہ, اس کو مونگ بین نوڈل بھی کہتے ہیں, بین کرڈ نوڈل. ہاں, اور کہیں پر اس کو جو ہے نا کرسٹل نوڈل بھی کہا جاتا ہے. تو یہ ہم نے لے لیا, اس میں ہم نے بہت ہی باریک چاپ کیبج, اور یہ ہے میرے پاس تھوڑی جس کو میں نے بچا کے رکھا ہوا تھا اس پہ ڈالنے کے لیے تاکہ یہ بھی گارنش ہو جائے. یہ دیکھیں اس کے اوپر گرین جب آئے گا تو یہ اسپرنگ آنین, ہری پیاز, جی ہری پیاز ڈال دی میں نے, تھوڑی سی شملہ مرچ لے لی, یہ میرے پاس گاجر ہے, سب فائنلی چاپ ہے, آپ دیکھ رہے ہیں بالکل بہت ہی باریک چاپ کیا ہوا ہم نے, اور اس سے ایک بہت ہی رنگ برنگا سا اور تمام چیزیں آپس میں مکس ہو جائیں گی, ٹھیک ہے. اور یہاں ہم نے اس میں شامل کر دینا بوائلڈ چکن تھوڑی سی, اور اس کے بعد یہ ایک بہت ہی اچھی ٹیکنیک ہے جو میں بتانے جا رہا ہوں. سموسے بنائیں یا رول بنائیں, اسے آپ دیر تک ڈی فریزر وغیرہ میں رکھنا چاہتے ہیں, وائٹ بریڈ کرم اسے استعمال کر لیں تو آپ کے سموسے پکوڑے ہمیشہ کرسپ رہیں گے, اس میں پانی جو ہے اس کو سکر لے گا اور یہ خراب نہیں ہونے دے گا. ڈاکٹر صاحب آپ کو شوق ہے گھر میں کوئی کوکنگ شوکنگ کرنے کا؟ میں جب امریکہ میں رہتا تھا کئی سال پہلے ظاہر ہے خود کوکنگ کرتا تھا, جب آپ جوان جوان بہت جوان تو ابھی بھی ہیں, جوان تو دل سے ہوتا ہے, ٹین ایجر جب تھے 20s میں تھے, میں سین ہوزے کیلیفورنیا میں رہتا تھا. اچھا, تو وہاں میں خود پکاتا تھا, سب سے آسان تھا قیمہ بنانا, قیمہ کون سا والا, آلو قیمہ,
نہیں سمپل کیما لیا آپ نے, آپ نے ڈالا تھوڑی دیر میں پک جاتا, پانی ڈالا, مٹر ڈال دیا, مکس کرنا ہے اور ایک اور بار آ جائیں. اس میں سویا سوس بھی ڈالا, ریڈ چلی فلیکس, اجینو موٹو, گارلک اور ساتھ میں بلیک پیپر اور تھوڑا سا جو ہے سالٹ, نارمل جو سالٹ ہوتا ہے, وہ ساری چیزیں ڈال دیں. اب میں اس کو مکس کروں گا. مکس کرنے کے بعد رول کی پٹیوں میں اسے بنا لیں یا سموسے کی پٹیوں میں بنا لیں, کسی بھی چیز میں آپ ڈال کر اس کو سرو کر سکتے ہیں. ایک نیا ٹیسٹ انشاءاللہ آپ کو ملے گا. اگر تھائی اوریجنل بنانا چاہتے ہیں تو پھر اس کی جگہ پر آپ فش سوس ڈال دیں تو اس سے بھی بہت ٹیسٹ, تھائی والا ٹیسٹ. بالکل بالکل بالکل. لیکن فش سوس ہمارے یہاں ذرا پاکستان میں لوگ اتنا خاص پسند نہیں کرتے, تو فش سوس کا استعمال بھی کر سکتے ہیں اس کی جگہ پر. بالکل ٹھیک ہے. تو شیف آپ اسے مکس کریں, تب تک ہم گفتگو کر کے. جی بالکل جی. ڈاکٹر موئز آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں ڈاکٹر فرح کی بات سے؟ ڈاکٹر فرح کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے, انسانی نفسیات میں دو چیزیں بڑی عجیب و غریب ہوتی ہیں. ایک وہ کہتے ہیں لکنگ گڈ, میں چاہتا ہوں لوگ مجھے اچھا سمجھے, تو آئی ول آلویز ٹرائی ٹو لک. سو ہوتا یہ کہ ہم پلیزر بن جاتے ہیں, آل دا ٹائم ہم لوگوں کو پلیز کر رہے ہوتے ہیں, اس میں منافقت آتی ہے. دوسری منافقت آتی ہے جب آپ یہ سوچتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے. یہ جو جملہ ہے نا, اس نے نہ جانے کروڑوں لوگوں کی زندگیاں برباد کر دی کہ لوگ کیا کہیں گے. تو جب معاشرے میں برائی ہو اور آپ اس کو اپنا لے, وہ منافقت ہے. ڈاکٹر صاحب, میں آپ کو یہاں روکنا چاہوں گا. جب آپ کوشش کرتے ہیں کہ لوگوں کو خوش رکھیں, یہ ایک بری بات تو نہیں ہے؟ دیکھیں اصول کیا ہیں آپ کے, پرنسپل. جھوٹ نہ بولیں آپ لوگوں سے. پرنسپلز کے اوپر کبھی سمجھوتا نہیں ہوتا. جی اللہ نے مثال کے طور پہ, میں مثال دوں, اللہ نے جس چیز کو حلال کہا ہے وہ 11 مہینے حلال ہے, مگر ایک مہینہ ایسا آتا ہے کہ فجر سے لے کر مغرب تک حرام ہو جاتی ہے. جیسے ہی مغرب کی اذان ہوئی وہ حرام پھر حلال ہو گئی. تو آپ کو پرنسپلز دیکھنے کے, زندگی کے اقدار, ویلیوز کیا ہیں, اس کے ساتھ سمجھوتا نہیں ہو سکتا, ورنہ انسانی نسل ختم ہو جائے گی پوری کی پوری. تو سوسائٹی تو بانڈ کرتی ہے ویلیوز کے ساتھ, بلیفز کے ساتھ, وہ سب کیا ہیں. ورنہ آپ لوگوں کو خوش رکھنے کی کوشش کریں, ڈیفینیٹلی وائی ناٹ. بٹ اگر آپ اس لیے خوش رکھیں اس کو کہ اس میں آپ کو فائدہ ہو رہا ہے, وہ آپ کو اچھا انسان سمجھ رہا ہے. دیکھیں مراعات ہر ضروری نہیں کہ آپ کو کوئی گاڑی دے رہا ہے یا پیسہ دے رہا ہے. مراعات یہ بھی کہ کوئی آپ کو عزت دے رہا ہے جس کے آپ مستحق نہیں ہیں. صحیح, وہ بھی تو مراعات ہوئی نا. بہت خوب. تو اس کے لیے بھی آپ پلیز کریں گے لوگوں کو, غلط کام کریں گے. پلیز پہ آپ جو بات کریں وہ میں ڈاکٹرز کی طرف لانا چاہوں گی. ڈپریشن کے مریض کافی آپ نے دیکھے ہوں گے, کچھ ڈپریشن ایسے بھی ہوتے ہیں فرح کہ وہ انہی باتوں کی وجہ سے افیکٹ ہوئے ہوتے ہیں, کہ لوگ کیا کہیں گے, یا پھر وہ لوگوں کو خوش کرنے کے چکر میں لگے رہتے ہیں, یا ان کے اپنی جو اپنے آپ کے اندر جو ہوتی ہے سول, وہ اتنی زیادہ خود سے ہی سنسیئر نہیں ہوتی کہ ان کو ڈپریشن ہونے لگ جاتا ہے. ہر چیز کو دیکھ کے جلنا, کسی سے حسد کرنا. ٹاپک بڑا ڈینجرس آج آپ نے پکڑا ہوا ہے, کیونکہ اس میں بہت سارے پوائنٹس آ جاتے ہیں, بہت ساری باتیں ہیں. آپ کی پوری پرسنالٹی چینج ہو جاتی ہے اس چیز کے ساتھ. آج ایک بات ہے, اگر علی ہیں, ان کی عادت ہے جیسے یہ کہتے ہیں کہ جی سچ بولنا چاہیے. ٹھیک ہے, آج میں سامنے بیٹھ کے کہہ رہی ہوں بڑی اچھی عادت ہے علی کی, بڑی اچھی عادت ہے. جیسے ہی یہ گئے پیچھے سے میں نے کہا تھا, یار کیا یہ منافقت نہیں تو اور کیا ہے. سامنے, بالکل ڈاکٹر مویز نے ٹھیک کہا کہ سامنے آپ کے جو نظر آ رہا ہوتا ہے وہ پیچھے سے نہیں ہوتا. تو ظاہر سی بات ہے جب آپ کو یہ باتیں پتہ چلتی ہیں کہ آپ کے پیچھے سے یہ باتیں ہو رہی ہیں, تو وہ آپ کو ڈپریشن کی طرف ہی لے کر جائیں گے, وہ آپ کو بیمار ہی کریں گے یقیناً. ٹھیک ہے, یہ ہے یا نہیں, ایسا ہوتا ہے یا نہیں؟ بالکل ایسا ہی ہے. وہ آپ کو, وہ آپ کس طرح دور کر سکتے ہیں؟ آپ ساری دنیا کو خوش نہیں رکھ سکتے, آپ ہر رشتے کو خوش نہیں رکھ سکتے. کوشش ضرور کر سکتے ہیں. بالکل, آپ دوسروں کو دیکھیں, آپ کا اپنا موقف کیا ہے, آپ کی اپنی سوچ کیا ہے, وہ اچھی ہونی چاہیے, وہ پازیٹیو ہونی چاہیے, نیک ہونی چاہیے. آپ یہ, آپ اس پہ ڈٹے رہیں, سامنے والا یقیناً آپ کے پاس آپ کی بات مانے گا اور آپ کو ضرور سمجھے گا. رہی بات ڈپریشن کی, تو یہ ڈپریشن تو دیکھیں آج کل ہر چیز کو ہم نے ڈپریشن اور اسٹریس اور انزائٹی اس کا نام دے دیا, ہر چیز کو ہم نے اسی کا نام دے دیا, جبکہ ہر چیز آپ کے لیے ڈپریشن نہیں ہے. یہ آلموسٹ ڈاکٹر شیلا, ہم ان ایکسکیوزز کو ایز اے کرچ استعمال کرتے ہیں. بالکل, لیکن آپ دیکھیں نا, عمل کا دار و مدار ہوتا ہے نیت پہ. اگر آپ کی نیت صاف ہے اور پھر اگر آپ کسی کو پلیز کرنا چاہ رہے ہیں, تو پھر وہ
ہو سکتا ہے, لیکن اگر آپ ہر وقت اسی کوشش میں آگے, اگر نیت صحیح نہیں ہے اور آپ ہر ایک کو پلیز کرنا چاہ رہے ہیں, پھر ایک وقت ایسا آتا ہے کہ آپ خود ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں کہ یار میں بس کرے جا رہا ہوں. تو اتنا ہی کریں جتنا آپ کر سکتے ہیں, ڈونٹ گو بیونڈ یور لمٹس. تو اس سے یہ ہوگا کہ پھر آپ ظاہر ہے ڈپریشن میں نہیں جائیں گے. بہت سے لوگ انزائٹی میں بھی چلے جاتے ہیں, ضروری نہیں کہ ڈپریشن ہی ہو, پینک اٹیکس ہو جاتے ہیں, مطلب ایک ضروری نہیں ہے کہ خالی آپ ڈپریشن, کیونکہ ڈپریشن از ڈفرنٹ تھنگ اینڈ انزائٹی اینڈ پینک اٹیکس آر ڈفرنٹ. تو ہر ایک کا الگ ریئیکشن ہوتا ہے. کچھ لوگ ہوتے ہیں ڈپریشن میں جا کے بالکل خاموش آئسولیٹ ہو گئے, کچھ ہوتے ہیں اس کو اوور ریئیکٹ کرتے ہیں, آپ نے کچھ بھی بات کری ہو ایک دم شاؤٹ کر دیتے ہیں, پینک اٹیکس آ جاتے ہیں. تو ہر چیز مطلب, لیکن وہی بات ہے کہ مطلب جب تک آپ ایک اپنا لائن نہیں ڈرا کریں گے کہ کیا آپ کو کرنا ہے, کس طرح جانا ہے, تو آپ اپنی پوری دنیا کو آپ ایٹ اے ٹائم خوش نہیں رکھ سکتے, بالکل نہیں کر سکتے. تو اتنا ہی کرے جتنا آپ کر سکتے. پوری دنیا تو کہیں رہ گی, آپ گھر کے پانچ لوگوں کو ایک ساتھ خوش نہیں کر سکتے, لیکن آپ کی اپنی سگی اولاد کو آپ ایک ساتھ خوش نہیں رکھ سکتے. آپ اگر ایک بچے کا تھوڑا زیادہ لاڈ پیار دیکھ لیں گے تو دوسرا بچہ آپ سے ناراض ہو جائے گا. بالکل بالکل, یہ حقیقت ہے. بہت ساری کلینیکلی ڈپریس نہیں ہے, جس میں کہتے ہیں کہ نیورو ٹرانسمیٹر کا امبیلنس, سیروٹین لیول وغیرہ حالات کی وجہ سے, تو اس کا ایک بڑا آسان طریقہ استعمال کر کے دیکھیں. آپ دعائیں دیں گے ہم کو, دو چھوٹے چھوٹے جار لے لیں گلاس کے, ٹھیک ہے, اور کچھ کنکر لے لیں, سنگریز جس کو کہتے ہیں پیبلز, دھو کے ایک جار میں رکھ لیں, دوسرا خالی جار اس کے ساتھ رکھیں. صبح اٹھے, اٹھ کے آنکھیں بند کر کے اللہ کی ایک نعمت یاد کرے, ایک پیبل لے کر اس خالی جار میں ڈال دیں. روز صبح یہ کر کے دیکھیں, چند دنوں میں دیکھیں آپ کا ڈپریشن چلا جائے گا. کتنی خوبصورت بات ہے. شیف گلزار جو ہیں وہ کچھ فولڈنگ شولڈنگ کر رہے ہیں. رول میں بنا رہا تھا, اور رول کا طریقہ کار وہی ہے جو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا. تو اطمینان سے بنائیں, دھیمی آنچ پہ بنائیں, اور اس کو بائنڈ کرتے وقت جو ہم لئی استعمال کرتے ہیں وہ ہے میدا, اس کے ساتھ ہم نے ایک انڈا لیا ہے, اور نیم گرم پانی سے تھوڑی سی گاڑی, اس وقت سارے گھروں پہ جو ہے چیزیں بن رہی ہوں گی, تو اس طرح سے گاڑی سے بنائیں. یہ لئی ایسی ہوتی ہے کہ یہ چھوٹتی نہیں ہے بالکل, اور آپ کی جو رول ہو یا سموسے ہو پرفیکٹ بنتے ہیں, اور اسے آپ ڈیپ فریزر میں بھی رکھ کر کر سکتے ہیں. آپ اس کو ہم فرائی کرنے جا رہے ہیں, پھر ہم فرائی کرنا شروع کریں. میں ایک جملہ کہہ دوں آخر میں, جی, آپ کو پتا ہے شیف جو ہے وہ بھی بہت بڑا ڈاکٹر ہوتا ہے. ایک ریسرچ کے مطابق جو کوکنگ چینلز آتے ہیں ورلڈ وائڈ, بی بی سی کا آتا ہے, اس کی بہت بڑی ویو شپ ہے. میں نے ایک دو ماہ اس کی کوشش کی کہ کیسے ہیں, میں ان چینل پہ حکم باہر کے چینل سے کوکنگ شو تھا, آپ یقین کیجئے وہ تھریلر سے اور مووی سے زیادہ انٹرٹیننگ تھا. کیونکہ سائنس نے ایک نئی چیز ڈسکور کی ہے, ایک برین ہماری کھوپڑی میں, دوسرا برین پیٹ میں, آپ کو پتہ ہے سیکنڈ برین کہتے ہیں اس کو. بالکل صحیح, یہ بھی ڈاکٹر ہے برین. اور سب سے اچھی, مجھے کافی لوگوں کی کالز آتی ہیں لائف کے اندر, تو بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو مرد حضرات ہیں خاص طور پر, جنہوں نے بڑے مشکل کام کیے ہیں. فار ایگزامپل آرمی آفیسر, اس ٹائپ کے لوگوں سے مجھے کال آئی کہ ہم نے کوکنگ کرنا شروع کیا آپ کو دیکھ کر, اور اب ہم ہیپی موڈ میں بھی رہتے ہیں, اور ہمارے جو ٹینشن ہے یا ڈپریشن ہے وہ بھی ختم. آپ کوکنگ کرتے ہیں, اس میں کلرز ہوتے ہیں روزانہ, کلرز آپ دیکھتے ہیں گرین ریڈ, یہ ہمارا کام روزانہ اسی کو دیکھنا ہے اور اس کو سجانا ہے. جب آپ کا دل دماغ, کسی نے مجھ سے پوچھا کہ کھانا اچھا بنتا کیسے, تو میں نے کہا دل دماغ اور آپ کا جسم جب ایک لائن میں آ جائے تو کھانا پرفیکٹ بنے گا, اور ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ خراب ہو جائے. اسی خوبصورت بات پہ ہم ایک چھوٹا سا بریک لیں گے, بریک سے واپس آئیں گے اور پھر اپنی ڈسکشن کا آغاز کریں گے. کرم کی خیرات مل رہی ہے, کرم کی خیرات مل رہی ہے, میں پیارے آقا
بات سن کر نصیب اپنا بدل رہا ہوں کرم کی خیرات میں نہ جب سے ان کا گدا بنا ہوں میں جب سے ان کا گدا بنا ہوں ہر ایک موسم میں پل رہا بہت خوبصورت واقعی ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی دیکھیں ہمارے شیف صاحب کیا کر رہے ہیں تو اتنی دھیمی آواز میں کیوں بول رہی ہے کچھ انرجی کے ساتھ بولے کیا روزہ لگ رہا ہے واقعی ہو رہا ہے چلے جی میں اٹھ جاتا ہوں کوئی مسئلہ نہیں جی نوڈل جو ہیں وہ رولز جو ہیں وہ فرائی ہو رہے ہیں فرائیڈ سے ایک مارگریٹا بنانے والے تھے مارگریٹا بنانے جا رہے ہیں ایک مارگریٹا سوس مل جاتا ہے مارکیٹ کے اندر جی جی مارگریٹا مارگریٹا سوس جو ہے مارکیٹ میں مل جاتا ہے اس کو آپ نے لینا ہے اور زیادہ استعمال نہیں کرنا ہے ذرا میٹھا بھی ہوتا ہے وہ تھوڑا اور اس کے اندر ہم نے لیمن لگایا اور اس میں صرف ایک ٹیبل اسپون آپ نے اس میں یہ پری مکس ملتی ہے بوتل میں مل جاتی ہے ایسے جیسے کہ آپ بلو ہوائی لینا چاہیں ہر کلر آپ کو مل جاتا ہے ٹھیک ہے تو اس طرح سے آپ نے اس میں وہ ڈال دیا ڈالنے کے بعد سمپل کچھ آئس کیوبس ڈالنے کے بعد اور اسپرائٹ جو ہے شامل کریں مزیدار ڈرنک گھر پر بنائیں انجوائے کریں ٹھیک ہے اپنے گیسٹ کو امپریس کریں یہ دیکھیں کلر کیا خوبصورت کلر آیا ہے اور اس میں اور کچھ تھا نہیں دس واز اے کنسنٹریٹڈ سیرپ ہے سیرپ ہے اس کے اندر انہوں نے اسپرائٹ ایڈ کی اپ کا بن جائے گا اور اسے آپ سیرپ کی بوٹلز آج کل مارکیٹ کے اندر بالکل بہت ساری اویلیبل ہیں اس میں آپ مختلف قسم کا ٹیسٹ آپ دے سکتے ہیں بلو ہوائی ہے بلو ملتا ہے زیادہ تر مارگریٹا آپ نے اسکائی بلو میں دیکھا ہوگا رائل لیڈی ہے اور بہت سارے کاکٹیلز نام ہیں اپنا ایک اور بڑا مزیدار سا نام ہے اس کا نام ہے سالٹی ڈاگ یہ ایک کاکٹیل ہے وہ بنتا ہے بہرحال وہ کیسے بنے گا لیکن اس کو ہم نے پاکستانی ذرا رنگ دے دیا ہے اس طرح سے بنا سکتے ہیں آپ اور یہ بیسکلی گریپ فروٹس کے جو جوس ہے اس کو اس کے ایسنس سے جی اس سے اور اسپرائٹ وغیرہ اور یہ جو والز آئس کریم ہے والز آئس کریم اس کو ہم ڈیلائٹ والز ڈیلائٹ سے کچھ بن رہا ہے والز ڈیلائٹ سے جو بننے جا رہا ہے چاکلیٹ فلیور ہم نے لیا ہوا ہے اور اس میں ہم نے استعمال کرنا ہے میلنز میلن اور اس کے اوپر سے چاکلیٹ سوس سے اس کو ہم نے گارنش کرنا ہے سمپل بنائیں انجوائے کریں تو اگر میلن سیزن میں نہیں ہے کوئی اور اور کوئی فروٹ آپ لے سکتے ہیں جو بھی سیزنل فروٹ ہو جی بالکل ویری نائس زبردست بچوں کے لیے یہ بہت انٹرسٹنگ ہوگا کیونکہ جن بچوں کو پھل نہیں پسند ہے فروٹس کے ساتھ انٹروڈیوس ان کو انسینٹیو ہے کلر چینج کرنے کے لیے اوپر سے آپ نے پہلے یہ آپ نے براؤن ڈال دیا چاکلیٹ اوپر سے میلن ڈالا ٹھیک ہے اور اس کے اوپر سے سب سالٹ ڈالیں گے آپ تو بچے ویسے ہی راغب ہو جائیں گے اس طرف جی ٹھیک ہے نا اور اگر چاکلیٹ فلیور آپ کو زیادہ پسند ہے تو اسٹرابری کے ساتھ ہے اور بھی بہت سارے مختلف فلیورز کیرمل سوس بھی آتا ہے کیرمل سوس بھی استعمال کر سکتے ہیں اس کے اوپر ٹھیک ہے یہ ہم نے اس میں شامل کر دیا اور اوپر سے چاکلیٹ سوس دیکھ لیں بیٹھے بیٹھے اتنی جلدی جلدی میں ہمارے پاس یہی تو مزہ آتا ہے آپ کے ساتھ بالکل کہ بندہ افطاری سے پہلے آدھے گھنٹے پہلے کچن میں گھس جائے اور اتنی ساری چیزیں تیار کر کے نکل سکتا ہے چلیں جی ایوری تھنگ از ریڈی ناؤ بالکل
بالکل ساری چیزیں تیار ہو چکی ہیں, بس صرف ہم نے اس کو ڈش آؤٹ کر لینا ہے. کافی آپ ان کو دیکھیں. آخری کچھ سوالات اگر آپ کو پوچھنا. جی ایک اور چیز ہم ڈاکٹرز کے حوالے سے ہم پروفیشن پہ آتے ہیں. دیکھیں یہ فیکٹ ہے, ڈاکٹرز بھی انسان ہیں, معاشرے کا حصہ ہے. جو فرق آ گیا اس وقت اس دور میں ڈاکٹرز میں اور وہ ڈاکٹرز میں جو 20-30 سال پہلے تھے, پہلے کا ڈاکٹر مسیحا ہوتا تھا, اب کا ڈاکٹر صرف ڈاکٹر ہے, میکینیکل ہو گیا. Absolutely. Beautifully put. تو آپ ڈاکٹر ضرور ہو مگر ایک مسیحائی کا کانسیپٹ ہے نا کہ وہ ہونا چاہیے. مجھے یاد ہے میں کڈ امی لے جاتی تھی ایک ڈاکٹر کے پاس, اللہ تعالیٰ اس کے درجات بلند کرے. پہلے تو وہ 5-10 منٹ گپ شپ کرتے تھے, امی سے پوچھتے تھے گھر کے کیا حال چال ہے, مجھ سے کہتے تھے, اچھا ایسے فنگر کرتے تھے پیٹ میں, ایسے گدگدی کرتے تھے, آدھا درد اور بیماری تو وہیں ختم چلی جاتی تھی. کتنی اچھی بات کر رہے ہیں. وہ جو ایک تعلق تھا نا پیشنٹ کے ساتھ ڈاکٹر کا, مسیحائی کا, ایک فیملی بالکل بن جاتی تھی, اور وہ درد کو محسوس کرنا کسی کے, وہ اب کم ہے اکثر ڈاکٹرز میں. ابھی بھی ماشاءاللہ کچھ ایسے ڈاکٹرز ہیں اور رہیں گے بھی, ایسے ڈاکٹرز رہیں گے بھی, مگر اب ذرا کم ہو گیا. ہر چیز وہی والی بات ہے, پانچوں انگلیاں برابر نہیں ہوتی ہیں, ہر چیز ڈیفرنٹ ہے. لیکن بات ڈاکٹر مویز نے بھی بالکل ٹھیک ہے, آدھا درد تو آپ کا ویسے ہی ختم. صحیح بات ہے. کچھ ایسے ڈاکٹرز ہوتے ہیں جو ڈرا دیتے ہیں, کاؤنسلنگ سے آدھی چیزیں آپ کی بیماری کاؤنسلنگ سے چلی جاتی ہیں, ہر چیز میں بالکل والی بات ہے. لیکن آپ وہی بات ہے, کوالٹی ٹائم آپ جتنا دے سکیں گے. اگر بہت نمبر آف پیشنٹ بہت زیادہ ہیں, کیونکہ دیکھیں اگر آپ گورنمنٹ سائٹ پہ جاتے ہیں اتنے نمبر, مطلب نہیں پاسبل نہیں ہے نا کہ آپ اتنا ٹائم دے سکے ایک پیشنٹ پہ. باہر ایک لمبا کیو, پھر وہ لوگ کہیں گے ڈاکٹر تو باتوں میں لگا ہوا ہے, ہمیں دوا تو دل میل ہی نہیں رہی ہے. آپ پرائیویٹ سائٹ پہ جاتے ہیں تو پھر بھی آپ کو کاؤنسلنگ کرتے ہیں ڈاکٹر, کیونکہ ایک نمبر آف مطلب ہوتے ہیں کہ لمیٹیڈ نمبر آف پیشنٹس ہوتے ہیں, تو ان کو آپ کوالٹی ٹائم دے سکتے ہیں. لیکن گورنمنٹ ہاسپٹل میں جب باہر 300 بندہ بیٹھا ہوا, شاید ڈاکٹر موہی جو کہنا چاہ رہے ہیں کہ پہلے کے ڈاکٹرز اور نرم دل تھے, اب تھوڑے سے مرسنری ہو گئے, اور یہ ان کا فالٹ نہیں ہے, ورک پریشر سے ہو گیا ہے اور دنیا چینج ہو رہی ہے. اور آپ کو اس وقت حیرت, ایک سٹیٹسٹک کے مطابق پاکستان میں اگر بچے ہوں گے, میرے خیال میں 2-3 کروڑ بچے ہوں گے, تو ان کے لیے صرف 3 چائلڈ سائیکائٹرسٹ ہے پورے پاکستان میں. پراپر چائلڈ سائیکائٹرسٹ 3 ہیں صرف. سر میں کیمرہ پہ ایک چیز کہنا چاہوں گا, میرے ساتھ میرا ایک دوست ہے, ساتھ ہم اسکول میں پڑھے, ماشاءاللہ بہت ہی اکمپلش ڈاکٹر ہے, بہت سکسیزفل تھا کمرشلی, خوب سارے نوٹ کما رہا تھا. سڈنلی ڈیسائیڈ کیا کہ بس اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے, پیٹ بھر گیا, اپنی دنیاوی رسپانسبلٹی سے فارغ ہو کے جا کے پہاڑوں میں انہوں نے اپنا سیٹ اپ کیا, اور کچھ 40 کلومیٹر میں جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں صرف 3 ڈاکٹرز ہیں, اور اب وہ وہاں کام کریں, تو یہ نیکی کی بات ہے. آئی تھنک وہ ٹرن آتا ہے زندگی میں, اللہ کرے ہم سب کی زندگی میں وہ ٹرن آئے. بالکل, جب ٹرن آتا ہے نا کہ آپ دیکھیں دنیا کے بڑے بڑے بلینئرز, ایک وقت آتا ہے جب انہوں نے دیکھا کہ اب سب بیکار ہے, اس کے بعد وہ پھر بالکل سارا چیریٹی. وہ کہتے ہیں نا, یو آر نون بائی دا ورک یو ڈو اینڈ دا کمپنی یو کیپ. بالکل صحیح. اسی بات پہ ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, جب واپس آتے تو انشاءاللہ افطار کا وقت بھی قریب آ رہا ہوگا. اس رمضان آپ بھی اپنے بچوں کو اوروں کا خیال رکھنے کی ترغیب دے سرف ایکسل. تو آئیے جمع کریں انسانیت کے لیے, تاکہ عید ہمیشہ زندہ رہے. ہم نے ان بچوں کو ہاتھ دھونے کا کہا, لیکن واش کے بعد رہا صرف ایک ہاتھ صاف. آئیے دیکھتے ہیں کیوں. جی ہاں, صرف ایک ہاتھ صاف, کیونکہ سیف گارڈ جرم سکرین ٹیکنالوجی زیادہ طرح کے جرم سے فائٹ کرے اگلے واش تک. سیف گارڈ, پاکستان's بیسٹ اینٹی بیکٹیریل سوپ. ایوریسٹ کے اتنے پاس پہنچ گئے, ہمارے لیے یہی بہت بڑی بات ہے. ڈیو نہ کیا تو پھر کیا جیا. آج یہ کرتا چلے گا نا؟ آف کورس چلے گا. ارے اور یہ جوتے چلے گا یار, لیٹس گو. وو ڈوڈ, ڈینڈرف نہیں چلے گا. ہیڈ اینڈ شولڈرز گہرائی تک جا کر رکھے انہیں 100% تک دور.
क्योंकि डैंड्रफ नहीं चलेगा। हेड एंड शोल्डर्स। तो आइए जमा करें इंसानियत के लिए ताकि ईद हमेशा जिंदा रहे। आइए जमा करें ईदी के लिए जो हमेशा बने हम सबका सहारा। तो आइए जमा करें इंसानियत के लिए ताकि ईदी हमेशा जिंदा रहे। सिर्फ 30 रुपए में लेमन मैक्स लिक्विड इजी पैक। इस रमजान आप भी अपने बच्चों को औरों का ख्याल रखने की तरगीब दे सर्फ एक्सेल। इस रमजान भी अंधेरे मिटाने में हमारा साथ दें। पेप्सी लीटर ऑफ लाइट, आओ रोशनी फैलाएं। इस रमजान आप भी अपने बच्चों को औरों का ख्याल रखने की तरगीब दें सर्फ एक्सेल। तो आइए जमा करें इंसानियत के लिए ताकि ईद हमेशा जिंदा रहे। आज का मैच है एरियल वर्सेस नामुमकिन दाग। निहारी, जूस, चॉकलेट, बाय करके ये मुश्किल दाग बन जाएंगे इम्पॉसिबल। अगर एरियल ने इसे साफ किया तो मैं अपना डिटर्जेंट बदल दूंगी। एरियल ने किया दागों को क्लीन बोल्ड एक धुलाई में। मेरा नया लॉन्ड्री चैंपियन एरियल। पावरफुल वॉश से एक धुलाई में दाग निकालने के लिए सैमसंग रेकमेंड्स एरियल। آداب عرض ناظرین، بہرانِ رحمت میں آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہمارا یہ سیگمنٹ جو آ رہا ہے بہت ہی انٹرسٹنگ سیگمنٹ ہے، چھوٹا سا سیگمنٹ ہے لیکن پہلی بار ہم اس پروگرام پہ کرا رہے ہیں۔ ایک ڈیبیٹ ہونے والا ہے سوشل میڈیا کے اثرات۔ تو سب سے پہلے میں تعارف کراتا ہوں، آپ اپنا تعارف کرائیں جناب۔ ہادی فاروقی صاحب یو آر گوئنگ ٹو بی ٹاکنگ ان فیور آف سوشل میڈیا۔ اور عتیب محمد عتیب فرام این ڈی یونیورسٹی۔ فینٹاسٹک جی۔ اگینسٹ دا بینیفٹس اور اثرات آف سوشل میڈیا، جی بسم اللہ کریں پلیز۔ جناب صدر، میں نے اپنے جسم کو جلانے کے لیے پیٹرول ڈال دیا ہے۔ میں سوچ رہا ہوں کہ جب میرا جسم جلنا شروع ہوگا اور درد سے جب چیخیں اٹھیں گی تو وہ زیادہ پر اثر ہوں گی، یا وہ زیادہ آوازیں پر اثر تھیں کہ جب میں نے حکمرانوں کے ایوانوں کے باہر انصاف کے حصول کے لیے آوازیں لگائی تھیں۔ میں سوچ رہا ہوں کہ میرے جسم میں جب خون کھولنا شروع ہوگا وہ زیادہ پر اثر ہوگا، یا وہ کھولتی ہوئی بددعائیں زیادہ پر اثر ہوں گی جو میں نے انہیں دی تھیں۔ میں نے اپنے جسم کو آگ لگا دی ہے، میرا جسم جل رہا ہے، چمڑی ادھڑ رہی ہے، میرا گوشت گل رہا ہے، ہڈیاں چٹک چٹک کے نیچے گر رہی ہیں، اور سامنے کھڑی عوام بالکل اسی طرح تماشا دیکھے جا رہی جس طریقے سے ایوانوں کے باہر میری غیرت کا تماشا بنایا گیا تھا۔ میں خاکستر ہو کے نیچے گر گیا۔ پھر میں دیکھتا ہوں ایک شخص میری جانب بڑھتا ہے، موبائل نکالتا ہے، تصویر بناتا ہے، سوشل میڈیا پہ ڈال دیتا ہے۔ 1 سے 10 ہوتے ہیں، 10 سے 100 ہوتے، 100 سے 1000، 1000 سے لاکھ، 1000000 سے کروڑوں افراد میری اس جلی ہوئے جسم کی آواز بنتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہاں ہم اس تیونس میں خود سوزی کرنے والے سبزی فروش کی آواز بنیں گے۔ جی ہاں، پھر وہ اٹھتے ہیں، مصر میں انقلاب برپا کر کے کہتے ہیں کہ سوشل میڈیا عوام کی طاقت کا ضامن ہے۔ یہ تو ایک عالمی مثال میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ اب میں بات کرتا ہوں مقامی، پاکستان کی بات کرتا ہوں، پاکستان کی تاریخ کی بات کرتے ہیں۔ سماجی رابطہ کب سے شروع ہوا؟ 19ویں صدی کے آخر کی بات کرتا ہوں، کہ جی ہاں، کہ جب مسلمان مسلمان سے ملتا تھا تو سرخ لال رومال دکھا کر، ریشمی رومال دکھا کر پیش کرتا تھا، کہتا تھا تو بھی مسلمان میں بھی مسلمان، آؤ بنائے پاکستان۔ کہ جب ایک مسلمان خاندان دوسرے مسلمان خاندان سے ملتا تھا، آدھی روٹی دکھا کر کہتا تھا تو بھی مسلمان میں بھی مسلمان، آؤ دکھائے پاکستان۔ پھر ایک پاکستان وجود میں آتا ہے۔
وقت گزرتا چلا گیا ہم نے دیکھا کہ ظالم نے مظلوم پہ ظلم ڈھاتا چلا گیا ارے اسی طریقے سے کہ جس طریقے سے پچھلے کئی سالوں سے ڈھاتا چلا آ رہا ہے جناب والا میں یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کوئی چیز بری نہیں ہوتی اس کا استعمال اسے برا بناتا ہے سوشل میڈیا برا نہیں ہے اس کا استعمال اسے برا بناتا ہے اگر آپ کی انتہا پسندانہ سوچ ہے تو آپ انتہا پسندانہ سوچ کو پروان چڑھانے کے لیے استعمال کریں گے شر پسند ہے تو شر پھیلانے کے لیے استعمال کریں گے جی ہاں یاد رکھیے کوئی چیز کبھی بھی بری نہیں ہوتی ارے آپ نے تو تماشا اسی وقت سے ایسے ہی بنایا ہے جس طریقے سے اے طاقتور تو نے تو کمزور کا تماشا بنا ڈالا تو نے تو طبیب تھا کہتا تھا کروں گا مریضوں کا علاج باپ کے ہاتھوں میں بیٹی کی لاش کا تماشا بنا ڈالا تو استاد تھا کہتا تھا علم کا آفتاب بنوں گا ارے تو نے تو طلبہ کی زندگی کا تماشا بنا ڈالا کیا بات بہت شکریہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات ہے اور میں آپ دونوں کو بتاتے جاؤں کہ ہمارے ڈاکٹر حضرات جو یہاں بیٹھے ہیں یہ جج بنیں گے میں یہ کہنا چاہوں گا ان فیور آف سوشل میڈیا ابھی ہم نے دیکھا انڈیا پاکستان کا میچ حالانکہ انڈیا جیتا پھر بھی سوشل میڈیا واز فل آف ویژلز کے پاکستان ساتھ ان کے ناچ رہے تھے سات سیٹس پر بیٹھے تھے تو یہ ایک بہت ہی پازیٹو اثر تھا جی آ جاتی آپ کی باری پلیز جناب والا منطقی اعتبار سے انسان اسی چیز کو اپناتا ہے جس چیز میں خیر زیادہ ہو اور شر کم اور جس چیز میں شر زیادہ ہو اور خیر کم تو انسان ایسی چیزوں سے اجتناب برتتا ہے لہٰذا اگر بات کروں انٹرنیٹ کی کہ جس انٹرنیٹ کے بڑھتے ہوئے دور نے آج ہمارے فاصلوں کو کم کیا ہے لیکن دلوں کو ایک دوسروں سے دور کر دیا ہے یہی وہ انٹرنیٹ ہے کیونکہ اسی انٹرنیٹ پہ نوجوان کبھی شیلا کی جوانی اور کبھی منی کی بدنامی پہ بحث و مباحثہ کرتے نظر آتے ہیں یہی وہ انٹرنیٹ ہے کہ جس پہ نوجوان کسی حسینہ کی حسین گفتگو سے دل لبھاتے نظر آتے ہیں جن نوجوانوں کو مطالعے کے حصول پہ تعلیم کے حصول پہ مطالعے پہ اپنا وقت صرف کرنا چاہیے تھا آج وہ اپنا سارا وقت انٹرنیٹ پہ غرق کرتے سوشل میڈیا پہ غرق کرتے نظر آتے ہیں فسد علی وقار جناب والا اگر بات کی جائے کہ کسی معاشرے کی تعمیر یا تعمیر و ترقی کا انحصار کس بات پہ ہوتا ہے تو کسی بھی معاشرے کی تعمیر و ترقی کا انحصار اس معاشرے میں مطالعے کے رجحان اور تعلیم و ترقی پہ ہوتا ہے مگر سوشل میڈیا کے اسی بڑھتے ہوئے رجحان نے آج ہمیں اسی تعلیم سے محروم کیا ہے آج اسی علم کے حصول سے محروم کیا ہے اور مطالعے کے حصول کے فروغ کو کم سے کم تر کیا ہے صدی علی وقار پھر میڈیا اداروں میں عدم برداشت کے ذریعے ظلم و تشدد اور بربریت کے واقعات کا سبب بنتا ہے کہ ٹھنڈے کمروں میں بیٹھ کر کمنٹ اور لائک اور سٹیٹس شیئر کرنے والے نکل کے سڑکوں پہ آتے ہیں اور پھر کسی ظلم و بربریت کے اعلیٰ واقعے کی مثال بنتے ہیں تو پھر دل سے یہی صدا آتی ہے کہ سوشل میڈیا مثبت سے زیادہ منفی استعمال ہو رہا ہے صدی علی وقار پھر سوشل میڈیا کے ذریعے انقلاب لانے والوں نے بات کی تو ان کو بتاتا چلوں کہ سوشل میڈیا کے ذریعے انقلاب لانے والے کبھی بھی پائیدار نہیں ہوتے کیونکہ یہی وہ انقلابات ہوتے ہیں ارے انقلابات کی تاریخ اٹھا کے دیکھیے انقلاب ایران دیکھیے انقلاب مصر دیکھیے انقلاب فرانس دیکھیے وہ انقلاب غریب کی کوکھ سے جنم لیتا ہے وہ انقلاب غریب کے گھر سے جنم لیتا ہے لیڈران عوام میں موجود رہتے ہیں وہی عوام سڑکوں پہ موجود رہتی ہے تو پھر دل سے یہی صدا آتی ہے کہ سوشل میڈیا سے زیادہ عوام میں رہنے والے کامیاب ہوتے ہیں صدی علی وقار پھر یہی وہ سوشل میڈیا ہوتا ہے جو غیر اخلاقی کرداروں کو جنم لیتا ہے اور یہی وہ نوجوان جس کے آج ہونے چاہیے تھے ڈاکٹر عبد القدیر خان طارق بن زیاد ٹیپو سلطان مگر آج یہی نوجوان اپنے آپ کو ان غیر اخلاقی کرداروں کی نظر کرتے ہیں ان غیر اخلاقی کرداروں کو سوشل میڈیا پہ پروان چڑھاتے ہیں تو پھر دل سے یہی صدا آتی ہے کہ سوشل میڈیا کا استعمال مثبت سے زیادہ منفی ہو رہا بہت ہی کڑک مقابلہ جی ڈاکٹر حضرات فرح آپ سے شروع کرتے نہیں ڈاکٹر موئی سے شروع کرتے ہیں جی ڈاکٹر موئی دیکھیں ہمارا کام ہے کمیونیکیشن سکلز پہلی جو تقریر تھی اس میں باڈی لینگویج کی اور آئی کانٹیکٹ کی بڑی کمی تھی اور جذبات کا بہت زیادہ اظہار تھا اور پازز بہت زیادہ تھے ہم کانٹینٹ پہ نہیں جاتے ہم اور چیزوں پہ جاتے دوسری تقریر میں آئی کانٹیکٹ بہت اچھا تھا باڈی لینگویج بہت اچھی تھی لاجیکل ایکسپلینیشن بہت اچھی تھی جذبات کم تھے مگر دونوں میں غلطی یہ تھی کہ ہماری جو ڈیبیٹ یہ ہونی چاہیے کہ اس کا استعمال اچھا ہے یا برا ہے نہ کہ سوشل میڈیا برا ہے بالکل صحیح ذرا ٹاپک سے ڈائیورٹ ہو گئے تھے بٹ اینی وے آئی تھنک بوتھ ڈیڈ این ایکسلنٹ جاب تھینک یو کمینڈیبل ہاں دونوں نے ماشاءاللہ بہت اچھا کرا ہے اپنے اپنے پوائنٹ دونوں کا کانٹینٹ بہت اچھا تھا وہی والی بات ہے کہ 50-50 دونوں مطلب آپ نہ ان کو بہت اچھا کہہ سکتے ہیں کہیں دونوں میں کچھ کمیاں تھیں کہیں دونوں بہت اچھے تھے تو آئی تھنک دونوں اپنی جگہ اچھے تھے جی فرق سیاسی جواب نہ دیں
looking good. Second one आप कहती हैं? हाँ, second was. और reason? Reason ये है कि उन्होंने जितने भी हमें points दिए हैं ना, वो थोड़े strong points हैं. Even are we all in agreement with this? जी जी, बिल्कुल, I agree with that. बहुत बहुत मुबारक आपको अतीब, well done. बहुत जबरदस्त जबरदस्त, लेकिन दोनों ने बहुत अच्छा, दोनों ने बहुत काबिले तारीफ, बहुत अच्छी थी. बहुत बहुत मुबारक, congratulations जी. अपनी बॉडी लैंग्वेज को इम्प्रूव करो, आई कॉन्टेक्ट को इम्प्रूव, इनके लिए दोनों के लिए हमारे पास तोहफे हैं. बट वो जरूरी और जजा चले माज जी भी, जजा का भी दे दें, जजा भी दे रही हूँ, माज जी और अमीर अदनान भी दे रही हूँ. आप दोनों ने वाकई बहुत अच्छा पढ़ा के रही हूँ डिबेट की. ये ले जी, ये रोजा कॉम्पिटिशन सुन के जी. और मेरा अपना भी जाती ख्याल था ये कि सोशल मीडिया की वजह से हम लोग काफी दूर एक दूसरे से हो गए, क्योंकि हम सारा दिन फोनों पे लगे रहते हैं सबके साथ. आप अपनी बात कीजिए जी. मैं सिर्फ फोन यूज नहीं करती, सब करते हैं फोन जी. जैसे डॉक्टर फराह अभी छुप छुप कर भी करते हैं. नहीं, लेकिन वाकई खातिन औजाद, ये हमारी एक आदत बन गई है, जब कुछ कहने को नहीं होता, कुछ करने को नहीं होता, क्योंकि हाथ में फोन होता है, ऑटोमेटिकली हमारा अटेंशन डाइवर्ट हो जाता है, फौरन ये थम वर्क करना शुरू करता है. मैं तो कहता हूँ कि अगर कुरान की तिलावत या कोई दुआएं हो वो पढ़ा करें, कोई किताबें पढ़ा करें, तो जाहिर सी बात है वो बेहतर है. लेकिन नो प्रॉब्लम, आप दोनों ने बहुत ही अच्छा किया, थैंक यू वेरी मच. अब देखते हैं हमारे शेफ साहब की जो डिशेस हैं वो रेडी तो हो गई हैं, सारी चीजें रेडी हो गई हैं, और इसी तरह से हमने इसको रोल को बीच में से कट कर लिया ताकि दो बज सके, और इसे आप इस तरह से भी सर्व कर सकते हैं. इसके बाद बच्चों को हम सर्व करते हैं तो वो थोड़ा आधा खाते हैं, आधा छोड़ देते हैं, उसको हाफ करके और सर्व कर दें, और इस तरह से खड़ा रखें ताकि वो देखने में भी आपको जबरदस्त. माशाल्लाह, आपकी प्रेजेंटेशन स्किल्स वाकई बहुत ही जबरदस्त. और आप कहीं नहीं जा रहे, अब हमारे साथ इफ्तार करके जाएंगे. बिल्कुल बिल्कुल, हमारे साथ इफ्तारी भी आपने करनी है. तो अगर इफ्तारी की तरफ चले तो हम एक छोटा सा वक्फा लेते, तब तक हमारा मेज सेलेक्ट करते हैं. एक छोटा सा ब्रेक आज जी आपकी है, मैं कैसे कर सकती हूँ ये ब्रेक. ब्रेक ब्रेक जी, लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक और फिर वापस आते. से समंदर की समाई के लिए سمال رکھا ہے تو ہوں خاک مگر عالم ہوں خاک مگر عالم انوار سے نسبت ہے ہوں خاک مگر عالم انوار سے نسبت ہے ہوں خاک مگر عالم انوار سے نسبت
کچھ بھی نہیں ہوں مگر ہاں میں کچھ بھی نہیں ہوں مگر سرکار سے نسبت ہے عرض ہے باران رحمت میں آپ سب کو دوبارہ سے خوش آمدید کہتے ہیں. بس افطار میں چند منٹ باقی ہیں تو میں آمنہ تھوڑی سی ہیلدی ہو گئی ہے کچھ زیادہ سی باجی ہوا. اچھا چلے کوئی مسئلہ نہیں. جگنو فرید کا وال ماشاءاللہ روزے سے پہلے اور روزے کے بعد یہ ہوئی نا حاضر جواب. سبحان اللہ جگنو فرید کا وال آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. ہمارا میز جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں ناظرین سیٹ ہو چکا ہے. گلزار صاحب ہمارے ساتھ ہے, انشاءاللہ ہمارے ساتھ افطاری بھی کریں گے. آپ ہمارے ناظرین کو کوئی میسج دینا چاہیں گے؟ بس یہ کہوں گا کہ اپنے پہ یقین رکھیں. آج جو موضوع پہ بات ہو رہی تھی تو بہت کچھ ہوتا ہے. یس سر پہ زندگی نہیں گزرتی بلکہ اس چیزوں کو دیکھتے رہیں, لیکن کریں وہ جو آپ کا دل چاہ رہا ہے. کھل کر جئیں. زندگی تھوڑے دن کی ہوتی ہے. کوئی 200 سال 500 سال ہم نے زندگی نہیں گزارنی ہے. آدھی زندگی گزر چکی ہے, آدھی باقی ہے. اچھی طرح سے گزار لیں. عزت سے انشاءاللہ تھوڑے بہت چیزوں سے بھی انسان خوش رہتا ہے. اپنے آپ اپنے دائرے کو تھوڑا سا چھوٹا کر لیں اور اسی کے اندر انشاءاللہ زندگی گزاریں. زبردست. تھینک یو شیف جی. ڈاکٹر فارہ بالکل انہوں نے بڑی پیاری بات کی اور یہ بات حقیقت ہے کہ اپنے کچھ زندگی کے اصول بنائیں اور ان اصولوں کو اصول ایسے بنائیں کہ واقعی لگے کہ وہ اصول ہیں. جھوٹ نہیں بولیں, دوسروں کے دل آزاری نہ کریں, اپنے آپ کو اس طرح اپنی پرسنالٹی بنائیں کہ سامنے والا رش کرے کہ میں ایسا ہونا چاہتا ہوں, تو آپ کے بچے آپ کے جیسے آپ پہ فخر کریں گے. تو یہی میرا میسج ہے. اور میری پیاری سی کو میرا بس یہی چھوٹا سا میسج ہے جو سب بات کر رہے ہیں کہ پلیز منافقت نہ کریں. اللہ تعالیٰ نے آپ کی روزی روٹی جہاں لکھی ہے وہ ملے گی کسی کی چمچا گیری میں زندگی. سبحان اللہ. پلیز ڈاکٹر شیلا
آج کا ٹاپک بہت اچھا تھا، ہم نے کافی اچھا ڈسکشن اس پہ کیا، تو بس اس سے ہمیں یہ سبق لینا چاہیے کہ ہم اب منافقت نہیں کریں گے اپنی زندگی میں. اگر ہم ابھی تک کر رہے تھے تو اس کو آج کے بعد ہمیں پتہ چل جانا چاہیے کہ بہت بری چیز ہے، اور کوشش کریں کہ اپنی ایک رائٹ پاتھ پہ چلیں اور اسی پہ زندگی گزاریں. آمین سم آمین. ڈاکٹر معیز، میں آپ کے پاس ایک آخری دعا کے لیے آؤں گا. میرا جو میسج یہ ہے ہمارے ناظرین حاضرین سے، ہمیشہ دوسروں کو اسی طرح ٹریٹ کریں جس طرح آپ اپنے آپ کو ٹریٹ کروانا چاہتے ہیں. کوئی فرق محسوس نہ کروائیں لوگوں کو، کسی کا دل نہ دکھائیں، اور بس پیار محبت سے اپنی زندگی گزارتے رہیے. جی ڈاکٹر صاحب، ایک تو یہ جملہ کہتا چلوں کہ یہ سب جانتے ہیں کہ کیا غلط ہے کیا صحیح ہے، عمل کیوں نہیں کرتے؟ اس کی ایک بڑی وجہ ہے، سوئے ہوئے انسان کو جگا سکتے ہیں مگر جو انسان جاگا ہوا ہے اسے بیدار نہیں کر سکتے. ہم غفلت میں زندگی گزار رہے ہیں. یہ عمل بیداری کا ہوگا تب انسان فالو کرے گا صحیح پات کو، تب جھوٹ نہیں بولے گا، تب رشوت نہیں لے گا. بیدار نہیں ہے، بیداری کا عمل چلنا چاہیے. اگر آپ کہیں تو چھوٹی سی دعا کر لیں ہم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پروردگار رحیم کریم، تو اپنے محبوب کے صدقے ہمارے روزوں کو، ہماری نمازوں کو، ہماری نیکیوں کو قبول فرما. اور اس ماہ رمضان میں ہم سے جو بھی غلطیاں ہو چکی ہو یا ہو رہی ہو اسے درگزر کرنا. تیرے ہی پاک رزق سے ہم نے روزہ رکھا، تیرے ہی پاک رزق سے ہم اسے افطار کرتے ہیں، اس میں برکت عطا فرما. آمین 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 آمین. بہت بہت شکریہ آپ سب کا. ناظرین انشاءاللہ تعالی دوبارہ سے بریک کے بعد ملیں گے. جیسے کہ آپ جانتے ہیں بہت ہی ایکسائٹنگ سیگمنٹ لے کے ہم ہمیشہ کی طرف آتے ہیں. امید یہی ہے کہ آپ تفصیل سے اپنا روزہ کھولیں گے، نماز پڑھ کے ایک بار پھر ہمارے ساتھ شامل ہوں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. السلام علیکم. کراچی اور اس کے مضافات میں افطار کا وقت ہوا چاہتا ہے. دعائے افطار. اللہم انی لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت. اے اللہ، میں نے تیرے لیے روزہ رکھا اور تجھ پر ایمان لایا اور تجھ پر بھروسہ کیا اور تیرے دیے ہوئے رزق سے افطار کیا.